بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج آپ کے لیے ایک سادہ سا نسخہ گردے کی پتھری اور مثانے کی پتھری کے لیے پیش کر رہے ہیں۔ انتہائی مجرب اور بہت ہی مفید نسخہ ہے، سادہ سا۔ آپ گھر پہ آسانی کے ساتھ یہ نسخہ تیار کر سکتے ہیں اور چند دنوں میں انشاءاللہ گردے کی اور مثانے کی پتھری ریزہ ریزہ ہو کر انشاءاللہ ختم ہو جائے گی اور بغیر آپریشن کے اللہ پاک اس تکلیف سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے۔ تو وہ حضرات جو اس تکلیف میں مبتلا ہیں، گردے میں پتھری ہو یا مثانے میں، تو آپ نے ایک گلاس نیم گرم پانی لے لینا ہے۔ ایک گلاس نیم گرم پانی میں ایک چمچ زیتون کا تیل، ایک چمچ زیتون کا تیل اور ایک چمچ نیمبو کا پانی، لیمبو کا پانی ایک چمچ، ایک چمچ زیتون خالص زیتون کا تیل اور دو چمچ آپ نے شہد ڈال لینا ہے۔ یہ چاروں چیزیں مکس کر کے دن میں کسی بھی وقت آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک گلاس نیم گرم پانی، ایک چمچ زیتون کا تیل اور ایک چمچ نیمبو کا رس، دو چمچ خالص شہد ڈال کر مکس کر کے وہ دن میں کسی بھی وقت آپ پی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تین چار دن کے اندر اندر آپ افاقہ محسوس کریں گے، بغیر آپریشن کے گردے اور مثانے کی پتھری انشاءاللہ ریزہ ریزہ ہو کر ختم ہو جائے گی۔ تو یہ نسخہ خود بھی استعمال کریں اگر آپ اس تکلیف میں مبتلا ہیں، ورنہ دوستوں سے شیئر کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔